سات لوگ پھر ہاتھ اوپر اٹھے، آپ نے انگلی سے اشارہ کیا اور فرمایا اب اور کوئی نہیں بس وہی سب سے بڑا ساتھی۔ یہ کہتے کہتے ہاتھ لٹک گئے، آنکھیں چھت سے لگ گئی اور پوتر آتما رب سے جا ملی۔ اب دیکھو انتقال کے سمے آپ کی عمر 63 سال کی تھی۔ اب آگے دیکھو جب کہ حالت ہوئی ہے، پرماتما اس پیاری آتما کا جو اتنے اس کال کے برہم کے نبی اللہ کے خاص ویکتی کی یہ حالت آنے سمے میں، ان پوجاؤں سے بتاؤ عام سماج اور بڑے سماج کو کیا لابھ ہوگا۔ بابا آدم کی حالت آپ دیکھ رہے، کیا حالت ہوئی؟ یہی پرماتما کبیر صاحب ان پیاری آتماؤں کو مسلمانوں کو سمجھا رہے ہیں کہ نادانوں تم کیا پوجا کر رہے ہو، تم واسطوی سا سے دور پہنچ گئے ہو اور اس کال نے جان بوجھ کر میرے بچوں کو میرے سے دور کر رکھا، تم میری سنتان ہو۔ یہ آدم وغیرہ سب، یہ آدم جی کون تھے؟ یہ رشبھ دیو جی تھے۔ ہمارے سنسکار بہت پچھلے رلے ملے ہیں اور رشبھ دیو جی جینیوں کے سب سے پرمکھ مانے جاتے ہیں اور آج وہ عیسائیوں اور مسلمانوں کے پرمکھ ہو کر سورگ میں اس کشٹ کو جھیل رہے ہیں۔ ادھر سورگ ہے سکھ دیتے ہیں، دیکھتے ہیں ادھر کرے رونے لگ جاتے ہیں، بتا کوئی چین ہو آئیے۔ اس پرکار یہ حالت سب کی ہوتی ہے۔ اب اس مہاپرش کے جو مہاپرش ہوتا ہے اس کے جانے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ لوگ منمکھی مہنت منت بنا کے اور پھر وہ سب جیسی وہ بتا کر گئے تھے وہ سادھنا بھی پھر خراب ہو جاتی ہیں۔ اس کے لیے پرمان دیکھیے اسی جیون چریتر میں، ان کی مرتیو کے اپرانت جھگڑے شروع ہو گئے، وہ مہنت کہ میں بنوں گا، وہ کہ میں بنوں گا، اے تھرا گجے بولیو، ان نے سارا جیون اپنا لگا دیا ایک کرنے کے لیے اور یہ پھر جو کہ تو جھگڑے پیدا کر دیے۔ حضرت یہ 319 برس پہ حضرت ابو برک اور حضرت عمر فوراً دوڑے ہوئے گئے، حضرت عبیدہ بھی ساتھ تھے۔ دیکھا تو واسطہ میں سارے انصار جمع تھے، کچھ مہاجر بھی وہاں موجود تھے، خوب گرما گرم بحثیں اور ایک دوسرے پر چوٹیں ہو رہی تھی۔ ان لوگوں نے پہنچ کر حالت پر قابو پایا، حکمت سے لوگوں کو سمجھایا بجا، آخر سب نے صلاح کی، حضرت ابو برک خلیفہ چن لیا، یوں مہنت چن لیے گئے اور سارا جھگڑا ختم ہو گیا۔ اب یہ سلیکشن آن لائے گے محنتوں کے، یہ قلعہ توڑیں گے۔ تو کہنے کا بھاؤ یہ ہے جب ایسے مہاپرش سے بھی کی حالت یہ ہوئی اور ان کے اوپر قہر پہ قہر ٹوٹ گئے، پہلے تو آپ اناتھ ہوئے، باپ مر گئے، پتا جی کی مرتی ہوئی، پھر 6 سال میں ماں کی مرتی، عمر تھی ان کی 6 سال کی، 8 سال کی عمر ہوئی تو دادا کی سرکشن تھا وہ بھی گیا، اور پھر ایک کیونکہ اب دیکھو جب یہ غریب دکھے تھے سنسار کی درشٹی میں، پیسہ نہیں تھا تو کسی نے لڑکی نہیں دی، ایک ودھوا سے، وہ ابھی 2 بار ودھوا ہو چکی تھی، اس سے شادی کی، وہ 40 سال کی 25 برس کے، اور جب یہ ان کے پاس شبد کی دھنی ہو گئی، ان کال کی سادھنا تھوڑی بہت کی، اس سے بھی رات مل جاتی ہے، تو پھر ڈیر سارے بیاہ ہو گئے، 11 شادیاں بھی ہوگی، اور پھر انت میں اس مہاپرش کی درگتی دیکھو، کیسے مرتے سمے کیا حالت ہوئی، اور بابا آدم کی کا دیکھو وہاں پر سورگ میں بھی چین نہیں۔ تو پرماتما یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو بھائی بچو، کبیر صاحب سمجھا رہے ہیں وہاں کھڑے ہوئے سب کو، جہاں جس سمے اس کمالی کو جیوت کیا تھا قبر سے نکال کے، ہندو اور مسلمانوں کو سمجھا رہے ہیں کہ آپ شری کرشن کا جیون دیکھو، سارا قید میں جنم ہوا، ماما دشمن ہو گیا، کبھی شیشوپال مارنے آتا ہے، کبھی چانور مارنے آتا ہے، کبھی کوئی پوتنا مارنے آتی ہے، کبھی ذرا سنگھ آتا ہے، کبھی کالے بن دوڑ رہا ہے، آخر میں بھگوان نے وہاں سے بھاگ کر کے کہاں شرن لی، دوارکا میں جا کے، اور بھگوان شری کرشن کے سامنے 56 کروڑ یادو آپس میں کٹ کر مر گئے، اور بھگوان شری کرشن کے پیر میں تیر وشاکت تیر مارا جس سے اس کی مرتیو ہوئی، ہتیا کر دی راکشسوں نے۔ تو کہنے کا بھاؤ یہ ہے کہ نہ رام سکھی نہ کرشن سکھی، کیونکہ یہ کال کے رسول تھے، اس برہم کے رسول تھے۔ شری رام کا جیون دیکھو، پرماتما کہہ رہے ہیں کبیر صاحب کے بیاہ ہوا شری رام چندر کا، وہاں ہوتے ہی بنواس ہوا، بنواس میں سیتا کا ہرن ہوا، 12 ورس یدھ سے راون سے یدھ ہوا، سیتا واپس لے اگنی پریکشا کر کے، آتے کرتے نکشکاسن کر دیا ایک دھوبی کے کہنتے، اور سارا جیون گربھوتی عورت باہر نکال دی، اور سارا جیون وہ بچے کہاں، ایک مہرشی والمیکی کی کٹیا میں، اور سیتا اور ساتھ میں دونوں بچے، اور شری رام کہاں اپنے ایودھیا میں، جس کے بچے کہیں اور آپ کہیں، وہ سارے کبھی سکھی نہیں ہو سکتا، اور ان کی پوجا سے کبیر صاحب کہتے تم نے کیسے سکھ ہوگا نادانو جو آپ پہ ماں کشٹ میں تھے، اور آخر میں بھگوان شری رام نے اس میں اس سرجو ندی میں
छलांग लगाकर आत्महत्या की, यानी उसमें अपना जल प्रवाह, जल समाधि कहते हैं, वहां ली, वहां जाकर अपना जीवन अंत किया। तो यहाँ परमात्मा कबीर साहब बताते हैं कि जो तुम पूजा करते हो हिंदू या मुसलमान आज के दिन, कहते हैं ये दोनों के दोनों तुम काल के ही रसूलों के, उनके भेजे हुए, उनके द्वारा, ये जैसे श्री राम श्री कृष्ण ये विष्णु अवतार थे, और भक्त ये मूसा जी विष्णु जी के लोक से आए थे, और ईसा जी भी विष्णु जी के लोक से आए थे, और हजरत मोहम्मद जो है ये शिव जी के लोक से आए थे, और तुम इन्हीं तक की पूजाओं को करके कभी